چلیں کہ چیئرمین سی پیک اتھارٹی اعظم سلیم باجوہ کا کہنا ہے کہ وزیراعظم عمران خان نے جنرل اسمبلی سے خطاب میں پاکستانیوں کا حقیقی موقف پیش کیا۔ اپنے ٹویٹ میں اعظم سلیم باجوہ نے لکھا ہے کہ وزیراعظم کے جنرل اسمبلی سے خطاب نے ہر پاکستانی کو قابل فخر بنا دیا۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی اعظم سلیم باجوہ کا کہنا ہے وزیراعظم عمران خان نے جنرل اسمبلی سے خطاب میں پاکستانیوں کا حقیقی موقف پیش کیا۔ اپنے ٹویٹ میں اعظم سلیم باجوہ نے لکھا کہ وزیراعظم کے جنرل اسمبلی سے خطاب نے ہر پاکستانی کو قابل فخر بنا دیا۔ پاکستان میں تعینہ سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی نے پاکستان سویٹ ہوم کا دورہ کیا، بچوں میں راشن تقسیم کیا۔ تفصیلات کے لیے ذیشان بھٹی کی رپورٹ دیکھیں۔ پاکستان میں تعینات سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی نے پاکستان سویٹ ہوم کا دورہ کیا۔ پاکستان سویٹ ہوم کے سرپرست اعلی زمر خان نے سعودی سفیر کا استقبال کیا۔ سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی نے پاکستان سویٹ ہوم کے بچوں کے لیے راشن بھی تقسیم کیا۔ سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سویٹ ہوم کے بچے پاکستان کا مستقبل ہیں۔ By myself, inshallah, we'll stand with this, you know, sweet home. We support the maximum support we can do. And I hope, inshallah, we see you, inshallah, in soon, inshallah. پاکستان سویٹ ہوم کے سرپرست اعلی زمر خان نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کرونا کے بعد پاکستان سویٹ ہوم کی سرگرمیاں دوبارہ بحال ہو گئی ہیں۔ پاکستان سویٹ ہوم میں حصہ ڈالنے اور اپنا کردار ادا کرنے والوں کے مشکور ہیں۔ کیمرامین آشر بھٹی کے ساتھ ذیشان بھٹی، 24 نیوز، اسلام آباد۔ چور مچائے شور، بھارت دہشت گردوں کا سہولت کار، فائنانشل کرائمز انفورسمنٹ نے رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق بھارت کے 44 بینکس منی لانڈرنگ میں ملوث نکلے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارتی بینکوں نے 3201 غیر قانونی ٹرانزیکشنز کے ذریعے 1.53 بلین ڈالرز منی لانڈرنگ کی ہے۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں بیورو چیف اسلام آباد صغیر چودھری سے۔ صغیر چودھری، بتائے گا ان واقعات سے متعلق۔ دیکھیں، فائنانشل کرائم انفورسمنٹ کی جانب سے جو رپورٹ جاری کی گئی ہے اس میں انتہائی اہم اور حیرت انگیز انکشافات ہوئے ہیں بھارت سے متعلق، اور بھارت جو ہے اس میں جو ہے وہ منی لانڈرنگ میں ملوث نکلا ہے۔ بھارت جو ہے وہ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ دہشت گردوں کا سہولت کار ہے، اور بھارت کے 44 بینک جو ہیں اس میں ملوث ہیں۔ یہ بڑا ایک اہم انکشاف ہے، اور بھارت کا جو پنجاب نیشنل بینک ہے، اس کے علاوہ کوٹک مہندرا اور ایچ ڈی ایف سی بینک ہے، اس کے علاوہ کنارا بینک ہے، انڈس لمیٹڈ بینک ہے اور بینک آف بروڈا ہے، یہ وہ بینک ہیں جو کہ منی لانڈرنگ کرتے رہے ہیں۔ اور بھارتی بینکوں نے 3201 غیر قانونی ٹرانزیکشن کی ہیں، اور اس کے ذریعے 1.53 بلین ڈالرز کی منی لانڈرنگ ہوئی ہے۔ یہ پیسہ کہاں گیا، کس نے استعمال کیا، یہ سوالات اٹھ رہے ہیں۔ اور یہ فائنانشل کرائم انفورسمنٹ جو ہے اس کی رپورٹ نے بھارت کا بانڈا پھوڑ دیا، اور حالیہ یو این رپورٹ میں کیرالا اور آسام میں دہشت گرد گروپس کی موجودگی کی بھی نشاندہی کی گئی ہے۔ کیا یہ رقم ایسے گروپس کی معاملت کے لیے استعمال ہو رہی ہے، یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ بھارت منی لانڈرنگ میں جو ہے وہ بھارتی مواد کے سمگلر جو ہے وہ بھی ملوث ہیں، یہ بھی کہنا ہے، اور سونے اور ڈائمنڈ کو بھی منی لانڈرنگ کے لیے استعمال ہونے کا انکشاف ہوا ہے، اور انڈین پریمیئر لیگ میں بھی منی لانڈرنگ کا استعمال ہوا ہے۔ یہ انتہائی جو ہے حیرت انگیز اور سنسنی خیز انکشافات ہیں۔ بھارت دہشت گردوں کا سہولت کار، فائنانشل کرائمز انفورسمنٹ نے رپورٹ جاری کر دی، اور رپورٹ کے مطابق بھارت کے 44 بینکس منی لانڈرنگ میں ملوث نکلے۔ تفصیلات کے لیے شکریہ صغیر چودھری۔ وزیر ریلوے شیخ رشید نے میاں نواز شریف سے 10 سوالات پوچھ لیے، سوالوں کے جواب کے لیے پیر تک کا وقت بھی دے دیا۔ شریف صاحب سے سوال کرتا ہوں، آپ نے اسامہ بن لادن سے کتنی ملاقاتیں کی اور کتنے پیسے بطور چندہ وصول کیے؟ دشمن ملک کے سربراہ مودی کو ملک سے باہر فون کیوں کرتے تھے آپ؟ کیا پاکستان سے اندر آپ کو خطرات تھے کہ آپ کی باتیں ملکی سلامتی کے خلاف ہوں گی اور وہ آؤٹ ہو جائیں گی؟ جتنی کالیں آپ نے مودی کو باہر سے کی ان کی تعداد بتائیں اور اس کا ایجنڈا بنائیں۔ اجمل قصاب کے گھر کا ایڈریس رائٹر کو کس نے دیا؟ لاہور سے جو بسیں آرگنائز کی کس نے کی؟ اور جو یلغار کے لوگ اکٹھے کیے اور کس نے پنجاب ہاؤس صبح ان کو ناشتہ کروا کے سپریم کورٹ پر حملہ کروایا؟ ڈان لیگ کے پیچھے کون تھا؟ آج اعتراف کر لیا آپ نے؟
तो पहले इनकार क्यों किया था? 213 के इलेक्शन में कितना खर्चा किया आपने और सैफुर रहमान के जरिए कतर से आपको कितने पैसे वसूल हुए? पथराव की मंसूबा बंदी लंदन से कितने दिनों में हुई? बेनजीर की किरदार कुशी के लिए पीटर गैलब्रथ का लेटर हुसैन हकानी के दस्तखतों से किसने जारी किया? पाकिस्तान शोबिज इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा ज़ारा नूर अब्बास की डांस की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। वीडियो में ज़ारा नूर के साथ अहमद अली अकबर भी डांस करते नजर आए। वीडियो में दोनों मेकअप रूम में डांस कर रहे हैं।